अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। बहुत ही अहम समातें हैं आज हाई कोर्ट में, और अज़मा बुखारी के लिए एक अच्छी खबर नहीं है। चलें, बहरहाल बड़ी कोशिश कर ली जाती है और जुल्म बहुत ज़्यादा हो गया, और अब आप समझ सकते हैं कि क्या हालात और वाक़यात हैं। ठीक है ना जी। बाकी आप समझ सकते हैं क्या हालात आ रहे हैं। इस्लामाबाद में गैर मामूली सूरत हाल है। जहाज़ कौन कौन से आ रहे हैं, कुछ चीज़ें मेरे तक शेयर की हैं। मैं 90 तुले लफ्ज़ों में कह सकते हैं, लेकिन चीज़ें बताना भी बड़ा ज़रूरी है ताकि आप समझ सकें इन बातों को सामने हद तक। और काजी फाजीसा का चटा बटा कह दें, जो उसका जो तरीक़ाकार है कि यूँ सिद्दीकी से कुछ बहस मुबाहिसा शुरू हुआ ट्विटर पे, तो फिर आपको पता है जवाब तो मैं देता हूँ और कानूनी जवाब मैंने देने होते हैं, तो वो बड़ा ज़बरदस्त बस क्या आंखें खोल दी उनकी, ये क्या छोड़ता हूँ आप। और मुल्क में जो गैस, एक तो 2-3 मामला तो और हैं। एक तो आपको पता लॉयर प्रोटेक्शन एक्ट के हवाले से मामला था, फिर पेट्रोलियम की कीमतों के हवाले से केस की समाअत हुई, और उसमें भी बहस आप कुछ आपके सामने रखते हैं। जस्टिस साबिर अजीज़ शेख के सामने डिवीज़न बेंच में वही मुतफरक दरखास्तें दी थी कि पेट्रोल की कीमतें किस तरह बढ़ रही हैं, डीज़ल की कीमतों का क्या हाल है। यानी पाकिस्तान में प्रोडक्शन होती है 75-70%, और आप इतना ज़्यादा पैसे ले बढ़ा दिए आपने बैन अवी दुनिया के मुताबिक। तो ये तो सारी चीज़ें मैंने रखी और मैं मटीरियल रख रहा हूँ सारा, ऐसे ज़ुबानी कलामी बात नहीं करता मैं। अदालत से कहा कि अदालत ने मैकेनिज़्म मांगा, वो ये मैकेनिज़्म देते नहीं है। लाए ना मैकेनिज़्म ये अदालत के सामने। पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी मैंने आपको पता चैलेंज किया, अभी तक अदालत का कोई फैसला नहीं आ सका उस पर। अदालत ने क्या किया उस पर कुछ पता ही नहीं है, हमें अंदाज़ा ही नहीं है कि क्या हुआ, कैसे हुआ। और कोशिशें तो आपको पता है हम करते रहते हैं, हम आइन और कानून की पासदारी के हवाले से चीज़ें लेकर चलते हैं। दूसरा लॉयर प्रोटेक्शन एक्ट के हवाले से था, वो आइंदा जुमेरात के लिए समाअत मुलतवी हुई है। अदालत ने पूछा है कि क्या हुआ इस केस के हवाले से। असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल ने टाइम मांगा है कि इस कानून पर इतलाक़ हो रहा है या नहीं हो रहा। अदालत को ये बताना है। आज जो वकला मुश्किलें मुसीबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, इससे घटिया दौर मैंने नहीं देखा। जो घटिया दौर ये वाला मैं देख रहा हूँ, तकलीफ़ होती है इन सारी चीज़ों को सामने रखते हुए। मुश्किलें हैं, मसाइल हैं, मसाइब है। और हम फिर इसी तरह वॉल सिटी अथॉरिटी का आपको पता है वो चैलेंज किया हुआ है डीजी को, और नवाज चाहते हैं जिसका दिल चाहे जिसको मर्जी बैठ कर बना दिया जाए। उसमें जवाब नहीं दाखिल किया, वॉल सिटी ने सिर्फ जवाब दाखिल किया, बाकी लोगों ने सब ने अभी जवाब दाखिल करना है। और अपॉइंटमेंट को डिफेंड करते फिर रहे हैं। हम तो उस अपॉइंटमेंट के ख़िलाफ़ हैं, मेरिट से हट के की गई है। बहुत सी बातें होती रही, कुछ खाने डिनर्स का जिक्र होता रहता है, और कुछ लोग डिटेलें शेयर की हैं। चले वो अपनी जगह, हमने तो मेरिट की बातें करनी है, हम वो जिक्र करते रहेंगे। फिर जो मुल्क में LPG और गैस की जो शॉर्टेज है कि LNG के प्लांट नहीं लगाए, बेहतरी नहीं की, फिर इसमें पूरी बाकायदा अदालत ने रेट पिटीशन अनेक्सर समेत ये सारी भेजी थी, उसकी कंप्लायंस के हवाले से अब मांगा है, लेके आए, उस पर अमल दरामद कितना हुआ। जस्टिस हसन नवाज मखदूम के सामने इस केस की समाअत हुई, बताया गया अब ये 5 साल यहाँ जो है ना लोकल LPG पैदा नहीं होने दी गई, नुकसान हुआ इस मुल्क का। ज़र मुबादला पे कितना बोझ आया, इंपोर्ट कितनी बढ़ी। यानी जुल्म और ज़्यादती है ना सारे प्रोसेस के अंदर। और बहुत से हमारे वज़रा ने बड़ी याशियाँ की हैं। चले मैं भी करप्शन का कहूँगा तो बुरा मान जाएंगे, लेकिन किसी वक्त तो ये चीज़ें सारी सामने आएंगी ना, पता चलेगा ना कि किस किस ने क्या क्या कुछ किया है। जब वो सारा कुछ सामने आएगा तो आप भी समझ आइएगा बातें क्या हालात और वाक़यात हो रहे हैं। फल्क जावेद की ज़मानत जो है ना आज अदालत ने मंजूर कर ली, जिससे शहराम सरवर के पास थी। मुबैना फेक वीडियो है, कोई वीडियो फेक नहीं उन्होंने की, सच्ची बात है। फल्क जावेद ने जब ऐसी चीज़ लगाई कोई नहीं है, और अज़मा बुखारी अभी तक वो नहीं आ सके जो असल लोग हैं, नीचे से ट्रायल भी नहीं चल रहा। तो वो एक जो भी हालात और वाक़यात है, जिस तरह ये केस चला, मैंने तो बहुत सी चीज़ें बेनकाब की थी इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से। और 1 लाख के मुचलके जमा कराने का कहा, NCI की जानब से फल्क जावेद समेत दीगर अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। ये और फल्क जावेद जो ना, वैसे तो ये 2024 का वाक़या है, 24 सितंबर 2025 से जो है ना इस केस में ज़ेर हिरासत है, और 6 माह से ज़ायद अरसे से वो नाक जेल के अंदर है। मुझे कहते रहे कि इसको पेश कर दें NCA वाले ने, मैंने तो ऐसे थोड़ा है। फिर उनकी गिरफ़्तारी एक दिन हुई और सारा कुछ देख लिया, और बहुत सी बातें आती हैं, लेकिन यहाँ जो भी हालात और वाक़यात हैं, अब क्या 9 मई की भी ज़मानतें हो सकेंगी, $1 बिलियन सवाल है। केस कितना सुना जा रहा है, जो कुछ हो रहा है आपके सामने मौजूद है।
لیکن ڈاکٹر یاسمین راشد، عالیہ حمزہ اور بہت سے صنم کی بھی ضمانت ہونے والی ہے، اور ان کی سزاؤں کے خلاف جو ہے نا اپیل جو ہے وہ زیر التوا ہے، وہ سسپینشن ہو تاکہ چیزیں آگے کی طرف جا سکیں نا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ کو پتا چھٹی اناؤنس ہو گئی تھی آج، اس لیے آج وہاں کچھ بھی نہیں ہو سکا، اور غیر معمولی صورتحال دیکھنے میں آ رہی ہے۔ یہاں ریڈ زون کو مکمل طور پر سیل کر دیا گیا، وفاقیہ اسلام آباد ہائی کورٹ سیکریٹریٹ کے سرکاری دفتر بند ہیں، جبکہ ملازموں کو ورک فرام ہوم کی ہدایات دی گئی ہیں، ٹھیک ہے نا جی۔ ٹریل 5 سمیت ہائیکنگ کے تمام مقامات میں عوام کے لیے بند کر دیے گئے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کھلی ہوئی ہے، اور جسٹس یحییٰ افریدی انصاف کی فراہمی کے لیے موجود تھے، اس سے تاثر ملتا ہے کہ ہر صورت انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ میں اب کیا کہہ سکتا ہوں بھائی، میں چلیں ہمارے ایک دوست ہیں، کچھ چیزیں میں وہ بتاتا تو نہیں، لیکن میں بتاتا چلوں، جیسے ہی انہوں نے ایک چیز میرے ساتھ شیئر کی ہے US وار پلین کے حوالے سے، ٹھیک ہے نا جی، اور یہاں اترنے کے حوالے سے، پاکستان کے اترنے کے حوالے سے نور بیس، ٹھیک ہے نا جی، وہ ساری لوکیشن ان کی پوزیشن جو ہیں وہ میرے ساتھ انہوں نے شیئر کی، لیکن ایک وہ بتایا جا رہا تھا کہ ساتھ جو ہے نا ان کا جو طیارہ ہے وہ سیم 236 ہے، ٹھیک ہے، کہا یہی جا رہا ہے یعنی شاید ٹرمپ اس جہاز میں خود آ رہا ہے، لیکن ان کو چھپا کے رکھا ہے کہ ٹرمپ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا، صحیح ہے نا جی۔ اب وہ جو بھی بات آئے گی، جب میں ریکارڈ کر رہا ہوں مجھے اس وقت کی نہیں پتہ اس بات کو، اور اسی وقت کو رشین پلین بھی اڑا تھا، ٹھیک ہے نا جی، کہ وہ شاید کہ آپس میں کوئی ایسے حالات اور واقعات نہ بن جائیں، تو ڈر تو خوف تو رہتا ہے نا ان سب لوگوں کو، ٹھیک ہے نا جی۔ اور 2 US وار پلین تھے جو کنڈکٹ کر رہے تھے سرویلنس پاکستان میں ایئر اسپیس پہ، انہوں نے اپنے ٹریکر جو ہے نا وہ نہیں چلائی، اب یہ ڈیٹیلیں ساری میرے تک شیئر کی ہوئی ہیں، میرے تک وہ سیم 236 جو ہے امریکی طیارے کے کانٹیکٹس کے حوالے سے وہاں سے اڑنا اور آنا، وہ بھی سارا میرے پاس ڈیٹا جو ہے نا وہ کسی دوست نے شیئر کیا، میرے تک وہ ساری آ چکی ہوئی ہیں۔ اور US وار پلین جو RCH 3278 C-17، ٹھیک ہے نا جی، اور یہ اب یعنی نظر یہی آ رہا ہے کہ اس سے حالات جو ہے نا اب کو بہتری کی طرف جائیں گے، اور صلح صفائی والی بات جو ہے نا اب آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گی۔ اب میں نے ٹویٹ کیا، قیوم صدیقی صاحب نے وہ بڑا ذکر کر رہے تھے پارٹی کا جو سمبل لینے کے حوالے سے، بڑی توجیحات، جناب اعلیٰ وہ بدنیتی پر عمل ہے، سارا اختیار ہی نہیں ہے، سپریم ہائی کورٹ کا بھی اختیار نہیں ہے، الیکشن کمیشن کا اختیار نہیں ہے کسی پارٹی کو بین کرنا، آرٹیکل 17 میں دیا ہوا ہے پارٹی بین کیسی ہونی ہے، ملک کی سالمیت کے خلاف ہے، یا فورن فنڈڈ اگر پارٹی ہو، ورنہ تو نہیں ہے۔ سیکشن 215 جو سمبل لینے کی بات کرتا ہے وہ تو بین کر دیا نا آپ نے پارٹی میں، اور قاضی فائزہ کے دور میں یہ سارا ظلم اور جاتی، اور میں نے لکھا ہے قاضی فائزہ کے بارے میں، میرے بھائی، میرے پیارے بھائی قیوم صدیقی صاحب، قاضی فائزہ کا احتساب ایک دن ضرور ہوگا۔ اصل مسئلہ جذباتی تقریروں، اکتسابات شخصیت کا نہیں، بلکہ آئین اور قانون کی بالادستی اور قانون کی درست تشریح ہے۔ اگر کوئی پارلیمنٹ نے قانون بنایا ہوگا بنیادی حقوق اور آئینی ضمانتوں سے متصادم ہو تو عدالت کا فرض صرف مہر لگانا نہیں ہے، بلکہ اس کا آئینی جائزہ لینا ہوتا ہے۔ پارلیمنٹ قانون بنا سکتی ہے مگر آئین سے بالا تر نہیں ہے۔ سیاسی جمہوریت کی جماعتوں کے اندر جمہوریت پسندیدہ اصول ضرور ہے، مگر سوال یہ ہے کہ ریاست کسی جماعت کے داخلی معاملے سے حد تک مداخلت کر سکتی کہ انتخابی نشان تک واپس لے لے، یہی بنیادی اہم نکتہ ہے۔ آرٹیکل 17 سیاسی جماعت بنانے، چلانے اور سیاسی سرگرمی میں حق میں ضمانت دیتا ہے۔ اگر داخلی باضابطگی کا پوری جماعت اور کروڑوں ووٹوں کو سزا دی جائے یہ تناسب، انصاف اور انسانی بنیادی حقوقوں کے اصولوں سے متصادم دکھائی دیتا ہے۔ یہ کہنا کہ چونکہ کسی نے قانون چیلنج نہیں کیا اس لیے عدالت آنکھیں بند کر لے، درست موقف نہیں۔ عدالتیں معتد موقع پر ایسے قوانین کی تشریح آئین کے مطابق کرتی رہی ہیں۔ عدالتی اختیارات اس لیے موجود ہیں کہ قانون کو آئینی حدود میں رکھا جائے۔ اور میرے بھائی آپ کو شاید ایک اہم قانونی نقطہ جو ہے نظر انداز کر رہے ہیں، اگر واقعی آئین اور قانون کی بالادستی مقصود تھی تو لاہور ہائی کورٹ کا مکمل ریکارڈ منگوا لیا جائے۔ حیرت کی بات ہے کہ معزز جج صاحب نے اپنی رپورٹڈ ججمنٹ میں سیاسی جماعت کو ایسوسیشن قرار دیا، اور وہ آج بھی لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر موجود ہے۔ اس فیصلے اور سیکشن 215 کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل دائر کی میں نے، جس پر مارچ 2014 میں لارجر بینچ تشکیل دیا گیا، مگر آج تک اس مقدمے کا فیصلہ سامنے نہیں آیا۔ اہم سوال یہ ہے کہ یہ تمام عدالتی ریکارڈ، زیر سماعت آئینی نکات اور لاہور ہائی کورٹ میں جاری کارروائی سپریم کورٹ کے علم میں تھی یا نہیں؟ اگر تھی تو پھر اتنے بنیادی آئینی سوالات کے آج باوجود آنکھیں بند کیوں گئی؟ اور اگر علم نہ تھا تو یہ بھی ایک سنجیدہ سوالات ہے کہ اتنے اہم مقدمے مکمل عدالتی پس منظر سامنے کیوں نہیں لائے گئے؟ اصل نقطہ یہی ہے، جب ایک قانون کی آئینی حیثیت خود عدالت میں چیلنج ہو اور اس پر لارجر بینچ سماعت ہو رہا تو پھر اس متنازع بنیاد پر ایسا فیصلہ صادر کرنا جو ہے نا، اس کے اثرات کروڑوں ووٹوں تک جائیں، انصاف کے تقاضوں سے امنگ کیسے ہو سکتا ہے؟
جہاں تک انٹرا پارٹی الیکشن کا سوال ہے بھائی، اپنا یاد رکھیے ان کی خامیوں کا علاج اصلاحی اقدامات، نگرانی، دوبارہ انتخابات یا جرمانہ ہو سکتا ہے، نہ کہ ایک بڑی سیاسی جماعت کو انتخابی عمل سے عملاً باہر کر دے۔ اصول آج بھی باقی ہے، اگر سیاسی جماعت سے اختلاف تھا تو سزا جماعت کو ملتی ہے یا عوام کے ووٹ کو؟ تاریخ خاموش نہیں رہتی۔ ایک دن یہ سوال ضرور لکھا جائے گا کہ جب آئینی اعتراضات موجود تھے، زیر سماعت مقدمات موجود تھے، متبادل راستے موجود تھے، تو جلد بازی کیوں ہوئی؟ جواب دہی ہر منصب کا تقاضا ہے، اور عدلیہ بھی اصول سے بالا تر نہیں۔ وقت آنے پر فیصلے بھی پرکھے جاتے ہیں اور فیصلہ دینے والے بھی۔ لہٰذا بحث کسی شخصیت یا اقتباس کی نہیں، بلکہ یہ قانون کی تشریح آئین کے تابع ہوگی یا سیاست کے تابع۔ قیوم صدیقی صاحب، چلیں اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔